جی اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں ضلعی جنرل سیکرٹری مصطفی اسٹوڈنٹس موومنٹ سمندری محترم ظہور احمد سیالوی صاحب. ہم ان سے جانتے ہیں کہ ٹی وی تاندلے والا کا آغاز کیا گیا ہے, تو وہ ٹی وی تاندلے والا کے لیے اپنا کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو مبارکباد پیش کروں گا اہلیان تاندلے والا کو, اور اس کے بعد خراج تحسین پیش کروں گا ٹی وی تاندلے والا کی پوری ٹیم کو کہ انہوں نے اپنے شہر کی آواز کو ایوان بالا تک پہنچانے کے لیے ایک انقلابی قدم اٹھایا ہے. اور میں ایز اے جنرل سیکرٹری ایم ایس ایم سمندری ڈسٹرکٹ ہونے کے ناطے پوری ٹیم کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں, اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو حق سچ کی آواز بن کر ابھرنے کی جرات عطا فرمائے. وما علیکم.